الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. هر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو فقط اپنی بندگی، اپنی پوجا اور اپنی عبادت کے لیے بنایا.
جنات اور انسان کی تحلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں, اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں, اپنے دست سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں, اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں, اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں, اسی کی تحلیل کے آوازوں کو اجاگر کیا کریں اور اسی کے تسبیح گیت گایا کریں. چنانچہ ارشاد ہوا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا, اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے. حمد و ثنا کے بعد عرب حرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ علیہ وصحابہ وبارک وسلم ہے. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا, اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت, ان کی رہنمائی اور ان کو گائیڈ کرنے کا احسن ترین طریقے سے بندوبست فرما دیا. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگون قسم کی صفات کو آپ کی ذات اقدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا, اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی, کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی, دکھوں کی کوئی گھڑی اور خوشیوں کا لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو, اپنی نصرت کو اور اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو. اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت خاتم النبیین جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پر نادل فرما دیا تھا. اسی کتاب حمید کے ایک انتہائی اہم عنوان جس کا تعلق اسی کتاب حمید کے ساتھ ہے, اس کے حوالے سے اپنی چند گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار کرنے کے لیے جا رہا ہوں. اعمال رمضان کے اندر میں نے سب سے پہلے آپ کے سامنے روزوں کا ذکر کیا, اور اس کے بعد گزشتہ خطبہ جمعہ میں میں نے آپ کے سامنے انفاق فی سبیل اللہ کا ذکر کیا. آج میں آپ کے سامنے تمسک بالقرآن یعنی قرآن مجید کو پکڑ لینا, اس کو تھام لینا اور اس کے حقوق اور اس کے واجبات کو ادا کرنا, اس حوالے سے اپنی چند گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار کرنے کے لیے جا رہا ہوں. حضرات گرامی قدر, اس گفتگو سے قبل جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے, میں چند دلائل آپ حضرات کے گوش گزار اس حوالے سے بھی کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید منزل من اللہ ہے, اور اس کے اندر کسی قسم کے ریب کا, تردد کا, شک کا, شبے کا معمولی سا شائبہ بھی موجود نہیں ہے. اس حوالے سے ہمارے پاس دلائل کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے فراوانی ہے, کثرت ہے. جب ہم کلام حمید کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں بہت سے ایسے دلائل سامنے نظر آتے ہیں جن کے پر غور و فکر کرنے کے بعد, اور اسی طرح مشاہدے کی دنیا کے اندر بھی بہت سے دلائل کے پر غور و فکر کرنے کے بعد ہمارے لیے اس نچیدے کو نکالنا چندہ مشکل نہیں ہوتا کہ قرآن مجید کسی مخلوق کا کلام نہیں بلکہ خالق و مالک کائنات کا کلام ہے. حضرات گرامی قدر, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انبیاء علیہ السلام کو اپنے اپنے عہد, یہ تھوڑا پیچھے کر لیں یار, تھوڑا پیچھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف زمانوں کے اندر اپنے انبیاء علیہ السلام کو مختلف طرح کے معجزات سے نوازا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اس عہد مبارک کے اندر کہ جب حکمت اپنے پورے عروج کے اوپر تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا دم عطا کیا کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کسی مردے کے اوپر بھی اپنے ہاتھ کو پھیرتے تو مردہ زندہ ہو جایا کرتا تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عہد کے اندر جبکہ جادوگری اور اس کے فسونکاریاں اپنے پورے عروج کے اوپر تھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے ایسے معجزات عطا فرمائے کہ جادوگر بھی ان معجزات کا مقابلہ کرنے سے پوری طرح قاصر ہو گئے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جس وقت جادوگروں کا میدان کے اندر مقابلہ ہوا تو جادوگروں نے اپنے تئیں تو اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کی تھی کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام جو ہیں ہم ان کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے, لیکن حقیقی صورتحال یہ تھی کہ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا کو زمین کے اوپر پھینکا تھا تو جادوگروں کی ساری رسیوں کو اس عصا نے کھینچ لیا تھا, کھا لیا تھا, اور جادوگروں نے برسر میدان یہ بات کہی تھی, آمنا برب العالمین,
ہم پروردگار عالم کے پر ایمان لے کے آئے ہیں رب موسیٰ و ہارون جو کہ موسیٰ علیہ السلام اور ہارون کا رب ہے. حضرات گرامی قدر, حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس عہد مبارک کے اندر مبعوث ہوئے, اس عہد مبارک کے اندر بڑے بڑے خطبہ, بڑے بڑے شاعر, بڑے بڑے ادیب, بڑے بڑے نثر نگار موجود تھے, اور وہ لوگ اپنی خطابت کے اوپر, اپنی بلاغت کے اوپر, اپنی فصاحت کے اوپر, اپنی نثر نگاری کے اوپر بڑا ناز کیا کرتے تھے. اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قدس کا اپنا عالم یہ تھا کہ آپ نے علم کو کسی مدرسے سے حاصل نہیں کیا, کسی مکتب سے حاصل نہیں کیا, کسی کالج, کسی یونیورسٹی سے حاصل نہیں کیا, نہ آپ لکھتے تھے, نہ آپ پڑھتے تھے قرآن مجید کے نزول سے قبل, اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے بھی نہیں تھے, اور کسی کتاب کو پڑھتے بھی نہیں تھے. اگر ایسا ہوتا تو شک کرنے والوں کے شک کے اندر کچھ وزن موجود ہوتا. بل ہوا یا تعالیٰ نے آپ کے اوپر ایک ایسی کتاب کو نادل کیا اور آیات کے ایسے اجتماع اور مجموعے کو نادل کیا کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل علم کے سینوں کے اندر محفوظ و ممنون فرما دیا ہے. حضرات گرامی قدر, ادبا خطبا اس کتاب کا مقابلہ کرنے سے عاجز رہے اور بالکل اس کے مقابلے کے اوپر بے بس رہے. حضرت تو وہاں پر موجود تھے, یہی ہے فلیا آپ کو لے کے آئیں, لیکن یہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے. مثلی حاد القرآن لا یاتون بمثلی ہی ولو کان بعضہم لبعض, اور ان کی تمنا اور نظیر کو پہاڑ موجود, فضل و کرم سے 1400 برس گزر جانے کے باوجود اس چیلنج کا مقابلہ نہ کوئی خطیب کر سکا, نہ کوئی ادیب کر سکا, نہ کوئی شاعر کر سکا. حتیٰ کہ جس وقت روس کے صدر نے قاری عبد الباسط کی زبان سے سورہ طہٰ کی آیات کو سنا تھا, طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی, کہ یہ جو ہے طہٰ, یہ قرآن جو اتارا گیا ہے دلوں کی شکاوت کے لیے نہیں اتارا گیا, الا تذکرۃ لمن یخشى, یہ تو آیا ہے لوگوں کو ڈرانے کے لیے, اور یہ جو ہے یہ ان لوگوں کے لیے نصیحت ہے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی, اس کو اس رب نے نادل کیا ہے جس نے زمین و آسمان کو بنایا ہے. تنزیلا ممن خلق السماوات والارض, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتری ہوئی کتاب ہے. کون سا اللہ تبارک و تعالیٰ؟ الرحمن علی العرش استوا, جو خود مستوی علی العرش ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اترنے والے اس کلام کو سننے کے بعد, ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض وممن خلق الارض والسماوات العلی الرحمن علی العرش استوا, ان آیات مبارکہ کو سننے کے بعد روس کے صدر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. ایسے عالم کے اندر اسے پوچھا گیا, تم تو اللہ کو نہیں مانتے, تمہاری آنکھوں کے اندر ان آنسوؤں کی وجہ کیا ہے؟ کہا, نہ جانے کیا وجہ ہے کہ اس کلام کو سننے کے بعد میرا دل نرم ہو گیا اور میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. حضرات گرامی قدر, دور کی بات کیا کی جائے, کوئین الیزبت جو ہے, جو انگلستان کی اس وقت جو ہے ملکہ ہے اور چرچ آف انگلینڈ کی سربراہ ہے, میں نے اپنے خود جو ہے اپنی آنکھوں سے یوٹیوب کے پر اس کا یہ کلپ دیکھا ہے کہ جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی صدا بلند ہو رہی ہوتی ہے, ملکہ کے چہرے کے نقوش پلٹ جاتے ہیں, اس کے چہرے کا رنگ متغیر ہو جاتا ہے, اس کے پر حیرت کے اثرات طاری ہو جاتے ہیں. حضرات گرامی قدر, یہ کوئی معمولی کلام نہیں. جس وقت اس کو نجاشی شاہ حبشہ نے سنا تھا, جو سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا والہانہ معتقد تھا, تو ایسے عالم میں جب جعفر طیار نے سیدنا عیسیٰ کی حقیقت کو بیان کرنے کا ارادہ فرمایا تو دل کے اندر یہ خیال آیا کہ اگر میں نے اس کے سامنے اس بات کو رکھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں تو جان کے جانے کا اندیشہ ہے, اگر یہ بات رکھی کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں تو ایمان کو جانے کا اندیشہ ہے. اب ایمان اور جان کے درمیان ایک انتہائی جو ہے نازک قسم کی صورتحال ہے, نزاکت اپنی انتہا کے اوپر پہنچی ہوئی ہے. جناب جعفر طیار کے دل میں یہ خیال آیا, اب جو ہے اپنی زبان سے حقیقت کو کیا بیان کیا جائے, اب اللہ ہی کے کلام کو پڑھ دیا جائے,
آپ نے اس حصے کو بیان کرنا شروع کیا جہاں پہ سیدنا عیسیٰ کی ولادت کا ذکر تھا کہ یا اخت ہارون ما کان ابو کمرا سو ما کانت ام کی بغیہ، اے ہارون کی بہن نہ عمران کی بیٹی، نہ تیرا باپ برا آدمی تھا نہ تیری ماں نے خیانت کی تھی. فاشارت الی، اپنی انگلی کا اشارہ سیدنا عیسیٰ کی طرف فرما دیا. ایسے عالم میں بستی کے لوگوں نے کہا کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا، ہم اس کے ساتھ کیسے کلام کریں جو ابھی گود کا بچہ ہے، ابھی بالکل ماں وہ بالکل ہی چھوٹی عمر کا بچہ ہے، بالکل ابھی نو مولود ہے. ایسے عالم کے اندر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے قوت گویائی سے سرفراز فرما دیا. سیدنا عیسیٰ نے زبان سے ثمر کا اعلان فرما دیا، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب بھی دی ہے، نبوت بھی دی ہے. حضرات گرامی قدر نجاشی شاہ حبشہ نے الفاظ سنے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، زمین سے تنکے کو اٹھا لیا، اس امر کا اعلان فرما دیا کہ سیدنا عیسیٰ نہ تنکے کے برابر ان آیات میں بیان کردہ حقیقت سے کم ہیں، نہ تنکے کے برابر ان آیات میں بیان کردہ حقیقت سے زیادہ ہیں، اللہ کے مقرب ہیں، اللہ کے پیارے ہیں، اللہ کا کلمہ ہیں لیکن اللہ نہیں ہیں، عبداللہ ہیں، کلمت اللہ ہیں، روح اللہ ہیں مگر اللہ نہیں ہیں. حضرات گرامی قدر جو بڑے بڑے ماہر ادیب تھے، جو بڑے بڑے ماہر حدیب تھے، جو سردار تھے، جو حاکم تھے، جب وہ کلام حمید کی آیات کو سنتے تھے ان کے دلوں کے پتے پانی ہو جاتے تھے، وہ فوراً سے پہلے اس بات کو ماننے کے اوپر مجبور ہو جاتے تھے یہ کلام زمین سے نہیں آیا بلکہ آسماں کی بلندیوں سے آیا ہے. حضرات گرامی قدر دوسری دلیل اس کے منزل من اللہ ہونے کی یہ ہے، ان کی آیات کے اندر کنسسٹنسی ہے، تضادات نہیں ہیں. حضرات گرامی قدر شاعروں کے کلام کو آپ پڑھ لیجئے، کبھی کسی جگہ کے اوپر کچھ اور ہوتے ہیں، کسی اور مقام کے اوپر کچھ اور ہوتے ہیں. الم ترانہم فی کل وادی یہیمون، وہم کی وادیوں میں ٹھوکریں کھاتے ہیں، کبھی توحید کی بات کر رہے ہیں، کبھی شرک کی بات کر رہے ہیں، کبھی اندھیرے کی بات کر رہے ہیں، کبھی اجالے کی بات کر رہے ہیں، کبھی عفت و عصمت کی بات کر رہے ہیں، کبھی بے حیائی کی بات کر رہے ہیں، کبھی حسن حقیقی کی بات کر رہے ہیں، کبھی زمین کے اوپر ناچنے گانے والی عورتوں طوائفوں کا ذکر کر رہے ہیں، کبھی فطرت کے حسن کا ذکر کر رہے ہیں، تو کبھی عورتوں کے جسموں کے حد و خال کو بیان کر رہے ہیں. کہیں چاند کی بات ہے، کہیں زمین کی بات ہے، کہیں دائیں کی بات ہے، کہیں بائیں کی بات ہے، کہیں مشرق کی بات ہے، کہیں مغرب کی بات ہے. میرے پروردگار عالم نے اس امر کا اعلان فرما دیا، افلا یتدبرون القرآن، افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. یہ قرآن مجید کے تدبر کیوں نہیں کرتے؟ اگر یہ غیر خدا کا کلام ہوتا، اگر یہ غیر اللہ کا کلام ہوتا تو الف لام میم سے لے کے الناس تک کئی مقامات کے اوپر تضاد ہوتے، کئی مقامات کے اوپر کنفرنٹنگ مواد ہوتا، کئی مقامات کے اوپر عقیدے کے آپس میں ٹکراؤ ہوتے. لیکن ہم نے الحمد سے لے کے الناس تک توحید کا ذکر کیا، توحید کو پڑھا تو توحید کے اندر کسی رہنے کو نہیں دیکھا. ہم نے الحمد سے لے کر الناس تک جس وقت رسالت کا ذکر پڑھا تو حضرت رسول اللہ کے مقام رفیع کا تذکرہ پڑھا، آپ کی عظمت کا ذکر پڑھا، آپ کی اطاعت کا ذکر پڑھا، آپ کی محبت کا ذکر پڑھا. ہم نے یوم حساب کا ذکر پڑھا، اس کے زلزلے کا ذکر پڑھا، ہم نے اس کی کیفیت کو بدلتے ہوئے نہیں دیکھا. تفصیل تو دیکھی ہے لیکن تضاد نہیں دیکھا، اجمال تو دیکھا ہے، توزیع تو دیکھی ہے لیکن کہیں ٹکراؤ نہیں دیکھا. حضرات گرامی قدر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، عقل انسانی کو ارتقا ہے، علم انسانی کو ارتقا ہے. ہم جس وقت میٹرک میں پڑھا کرتے تھے علم اور عقل کمزور تھا، جب ایف اے میں پہنچے علم اور عقل کے اندر اضافہ ہوا، بی اے میں پہنچے اس سے بڑھ کے اضافہ ہوا، ایم اے میں پہنچے اس سے بڑھ کر اضافہ ہوا، جب ہم نے علماء کی صحبت کو اختیار کیا اس سے بڑھ کے اضافہ ہوا. کئی مرتبہ پراپوگنڈے کو سننے کی وجہ سے فکر ڈگمگائی، فکر لرزی، پھر دوبارہ کتاب و سنت کو پڑھا، پھر فکر میں جماؤ پیدا ہوا، پھر کسی اور ظالم سے پالا پڑا، پھر فکر کے اوپر حملہ ہوا، پھر کتاب و سنت سے رجوع کیا، پھر فکر کو ارتقا حاصل ہوا. پوری زندگی کے اندر کتاب و سنت
سنت کے ساتھ ساتھ لوگوں کے افکار کو بھی سنتے رہے، پراپوگنڈے کو بھی سنتے رہے، اس کے جوابات کو بھی تلاش کرتے رہے، اس لیے کہ ہماری عقل جو تھی وہ متلاشی تھی، ہمارا علم جو تھا وہ ارتقاء کے مراحل میں تھا، جو میں کل تک تھا وہ آج نہیں ہوں، جو آج ہوں ہو سکتا ہے وہ کل نہ ہوں۔ حضرات گرامی قدر، 10 برس پہلے میرے علم کی کیفیت اور تھی، میری حکمت و دانائی اور عقل کی کیفیت اور تھی، آج اور ہے۔ اور حضرات گرامی قدر، اللہ کرے اللہ کرے اللہ کرے یہ عقل کا سفر، یہ علم کا سفر، یہ حکمت کا سفر بڑھتا ہی چلا جائے، یہ روشنی کا سفر بڑھتا ہی چلا جائے، وگرنہ ہم نے روشنی کو گم ہوتے ہوئے بھی دیکھا، ہم نے حکمت کو ڈلتے ہوئے بھی دیکھا، ہم نے عقل کو ٹھوکریں لگتے ہوئے بھی دیکھا، ہم نے علم کا ضیاع بھی دیکھا، ہم نے فکر کو پلٹتے ہوئے بھی دیکھا۔ حضرات گرامی قدر، یہ معاملہ مخلوق کا ہے لیکن خالق کا نہیں، خالق حکیم و دانا ہیں، خالق اول ہیں، خالق آخر ہیں، خالق شروع سے ہی عقل، خالق شروع ہی سے عقل کل تھے، خالق شروع ہی سے حکیم و دانا تھے، آج بھی حکیم و دانا ہیں۔ اللہ کا علم شروع ہی سے قدیم تھا، اللہ کا علم شروع ہی سے ازلی تھا، اللہ کی حکمت شروع ہی سے ازلی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم و حکمت ارتقاء کے مراحل سے نہیں گزرا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام بھی بے مثال ہیں، اللہ کی صلاحیتیں بھی بے مثال ہیں، اللہ کی صفات بھی بے مثال ہیں، اللہ کی قدرتیں بھی بے مثال ہیں، اللہ کے افعال بھی بے مثال ہیں۔ چنانچہ جب اللہ کلام کرتا ہے تو اس کے کلام کے اندر دوئی نہیں ہوتی، اس کے کلام میں تضاد نہیں ہوتا۔ اسی تضاد کے حوالے سے مخلوق کو چیلنج دیتے ہوئے میرے رب نے اس امر کا اعلان فرما دیا، افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ او آؤ، علامہ اقبال کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، شیکسپیئر کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، گوئٹے کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، غالب کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، میر درد کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، ڈون کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، ملٹن کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، کیٹس کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، شیلے کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، حسان ابن ثابت کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، جہلا جاہل شعرا کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، ادب جاہلیت کا مطالعہ کرنے والو تم بھی آ جاؤ، انگریزی ادب کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، فرانسیسی ادب کو پڑھنے والو تم بھی آ جاؤ، اور شعرا کے ارتقاء کا مطالعہ کرنے والو تم بھی آ جاؤ، ان کے کلام میں تضادات کا مشاہدہ کرنے والو تم بھی آ جاؤ، ان کے کلام سے متاثر ہونے والو تم بھی آ جاؤ۔ افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا۔ او آؤ، کلام اللہ کی حقیقت پہ غور کرو، اس کے اسلوب پہ غور کرو، اس کے نشیب و فراز پہ غور کرو، اس کی بلندیوں پہ غور کرو، اس کی ہم آہنگیوں پہ غور کرو، اس کی کنسسٹنسی کے اوپر غور کرو، اس کے صوتی اثرات کے اوپر غور کرو، اور دل سے گواہی دو اس کے اندر کسی قسم کا کوئی بھی تضاد نہیں ہے، اس میں کسی رکھنے کو نہیں دیکھا، اس میں کسی دھوئی کلام ایسا نہیں ہے جس کو لوگوں نے اس طرح ضبط کیا ہو جس طرح کلام اللہ کو ضبط کیا گیا۔ اورینٹل کالج کے کسی پروفیسر سے جا کے پوچھو، کیا تم پورے علامہ اقبال کے حافظ ہو؟ شاید آپ کو پوری دنیا میں کوئی حافظ ہو، لیکن جو فقط ارمغان حجاز کا حافظ ہو، لیکن حضرات گرامی قدر، پورے اقبال کو جو لوگ اردو زبان کے اندر ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں رکھنے والے ہیں، پوسٹ ڈاک کی ڈگریاں رکھنے والے ہیں، جنہوں نے اردو ادب کے اوپر ساری کی ساری زندگی کھپا دی ہے، وہ بھی کسی ایک شاعر کے بارے میں اس بات کا دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہمیں اس کے ہر شعر کا علم ہے۔ حضرات گرامی قدر، 50 برس تک اردو پڑھانے والوں کا عالم یہ ہے، اور 50 برس تک انگریزی زبان کو پڑھانے والوں کا عالم یہ ہے، ایک بھی دنیا کے اندر ایسا پروفیسر نہیں ملے گا جو پورے شیکسپیئر کا حافظ ہو۔ حضرات گرامی قدر، جو پورے ڈون ملٹن، پورے جان کیٹس کا حافظ ہو، پورے شیلے کا حافظ ہو۔ حضرات گرامی قدر، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ جو تہوں سے ادب کے نکات کو بیان کرنے والے ہوتے ہیں، جو ادب کے گم کردہ اور گم شدہ دریچوں کو لوگوں کے سامنے کھول کے رکھ دیتے ہیں، جو تاریخ ادب کی جو ہے حقیقت کو لوگوں کے اوپر واضح کر دیتے ہیں، جو عرب کے بہت بڑے ادب کے بہت بڑے نقاد ہوتے ہیں، جو کرٹیسزم کے بہت بڑے ماہر ہوتے ہیں، جن کو کریٹیک کے لکھنے کے اوپر عبور ہوتا ہے، وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر بڑے سے بڑے شاعر کے کلام کو
ثبت کرنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے, لیکن حضرات گرامی قدر وہ کلام جو شعراء کے کلام سے لاکھوں درجے اوپر تھا, کروڑوں درجے اوپر تھا, جس کے اندر شاعری کا شائبہ بھی موجود نہیں تھا, جو اپنی بلاغت کے اعتبار سے, اپنی فصاحت کے اعتبار سے دنیا کے اندر ایک نئے ادب کو لوگوں کے سامنے لے کے آنے والا تھا, حضرات گرامی قدر اس کی جو ہے ضبط کی کیفیت کا عالم کیا ہے؟ اللہ نے اس امر کا اعلان فرما دیا, بل ہوا یا تم بینات فی صدور الذین اوت العلم. اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کے لیے فقط لکڑی کو منتخب نہیں کیا, فقط سنگ مرمر کو منتخب نہیں کیا, فقط چمڑے کی پشتوں کو منتخب نہیں کیا, فقط لوہے کی سلیٹ کو منتخب نہیں کیا, فقط لکڑی کے تختے کو منتخب نہیں کیا, اللہ نے اس کی حفاظت کے لیے فقط مر جانے والے یا جمادات کے وجودوں کو منتخب نہیں کیا, بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کے لیے جہاں پر کتابت کے لازوال اور بے مثال طریقے کو ہے چن لیا, وہیں پر اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کے لیے زندہ انسانوں کے دھڑکتے ہوئے دلوں کو محفوظ فرما لیا. بل ہوا یا تم بینات فی صدور الذین اوتوا العلم, اللہ نے اس کتاب کی جو روشن آیات ہیں ان کو اہل علم کے سینوں کے اندر محفوظ و مامون فرما دیا. حضرات گرامی قدر مجھ ایسے 40 برس سے بڑی عمر کے انسان کی بات کچھ چھوڑ دیا جائے, مجھ ایسے جو ہیں دین کے ساتھ ہر وقت جو ہیں تگو دو کرنے والے ایک معمولی سے طالب علم کی بات کو چھوڑ دیا جائے, مجھ سے سینکڑوں گنا بڑے شیوخ الحدیث کے علم کی بات کو بھی چھوڑ دیا جائے, مجھ سے ہزاروں گنا بڑے کسی مجتہد کی بات کو بھی چھوڑ دیا جائے, حضرات گرامی قدر میں تو بات کروں گا 9 برس کے بچے کی, بات کروں گا 10 برس کے بچے کی, بات کروں گا 11 برس کے بچے کی, بات کروں گا وہ جو عربی زبان کو نہیں جانتا, وہ جو علم النحو کو نہیں جانتا, وہ جو علم الصرف کو نہیں جانتا, وہ جو علم بلاغت کو نہیں جانتا, جو فصاحت و بلاغت کی اونچائی اور اس کے نشیب و فراز کو نہیں جانتا. حضرات گرامی قدر جب وہ بھی مصلی امامت پہ کھڑا ہوتا ہے, ایسے عالم میں آیت کی غلطی کرنا تو بڑی دور کی بات ہے, اس کے موقع آیت کی غلطی کرنا تو ایک طرف رہا, لفظ کی غلطی کرنا تو بڑی دور کی بات ہے, حرف کی غلطی تو بڑی دور کی بات ہے, حرف کے اوپر موجود جو زبر پیش اور زیر کی حرکت ہوتی ہے اس کے اندر بھی اگر ٹھوکر لگتی ہے, پیچھے سے لقمہ دینے والا ایک اور حافظ ہوتا ہے. حضرات گرامی قدر اس مرکز کے اندر اگر آپ سروے کرنا چاہیں, میں گارنٹی سے یہ بات کہتا ہوں, الحمدللہ یہاں بھی درجن سے زیادہ حافظ اس وقت بھی اس اجتماع کے اندر موجود ہیں, اور حضرات گرامی قدر شہر لاہور کے اندر 30-40 ہزار مسجدیں ہیں, ہر مسجد کے اندر جو ہیں 5-5, 10-10, 15-15 حافظ موجود ہیں, اور فقط لاہور کی مسجد میں موجود نہیں, کراچی کی مساجد کے اندر بھی موجود ہیں, اسلام آباد کی مسجدوں کے اندر بھی موجود ہیں, جکارتا میں موجود ہیں, کوالا لمپور میں موجود ہیں, انکرا میں موجود ہیں, جدہ میں موجود ہیں, ریاض میں موجود ہیں, اور یہ تو میں نے دار السلام کی بات کی ہے, قرآن مجید کے حافظ انگلستان کے اندر بھی موجود ہیں, جرمنی میں موجود ہیں, فرانس میں موجود ہیں, امریکہ کے اندر موجود ہیں. حضرات گرامی قدر وہ کیا چیز ہے جس نے اس پوری کتاب کو لوگوں کے قلوب کے اندر جو تھا نقش فرما دیا, یہ اس بات کی بیان دلیل ہے, اس کا نقش ہو جانا, اس کا ضبط ہو جانا, اس کا حفظ ہو جانا, اور پھر اس کی حفظ کے جستجو کے لیے بڑی بڑی تعداد میں ماؤں کا اپنے بچوں کو لے لے کر حفاظ قرآن استادوں کے پاس جانا, ان کی منت سماجت کرنا اور یہ بات کہنا خدا را میرے بچے کے حفظ کے پر محنت کر لیجئے. حضرات گرامی قدر وہ کیا چیز ہے جس نے ماں کی مامتا کو اپنے بچے کے حوالے سے اتنا بےتاب کر دیا کہ ماں کو بچے کی کمائی کی فکر نہیں, بلکہ ماں کو ایک ہی تڑپ ہے کہ میرا بچہ قرآن کا حافظ بن جائے. دنیا کے اندر سینکڑوں مائیں ایسی ہیں جو روتی ہیں, اپنے دوپٹوں کے پر آنسوؤں کو گراتی ہیں, اپنی پلکوں کو اللہ کے سامنے بچھاتی ہیں, اپنے ہاتھوں کو اللہ کے سامنے پھیلاتی ہیں, چادروں کو اللہ کے سامنے کر کے گڑگڑاتی ہیں, اللہ میرے بچے کو قرآن کا حافظ بنا دے, اللہ میرے بچے کو قرآن کا حافظ بنا دے. حضرات گرامی قدر یہ جذبہ ہے قرآن کے حفظ کا, اور یہ جو قرآن کا حفظ ہو جانا ہے یہ در حقیقت اللہ کی بہت بڑی نشانی ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. حضرات گرامی قدر جب حضرت علامہ دنیا سے چلے گئے, میں اس وقت حافظ نہیں تھا, میٹرک کا طالب علم تھا, ناظرہ قرآن تو پڑھ چکا تھا لیکن حافظ نہیں تھا, ایف ایس سی کے اندر میں نے پری انجینئرنگ کے پیپر دیے, میری والدہ نے کہا بیٹے میرا دل کرتا ہے, میری ایک تمنا ہے, میں نے کہا ماں جی آپ کی کیا تمنا ہے, میں آپ کے آنسوؤں کو پوچھنا اور حضرت شہید ملت
کے بعد آپ کی ایک بیوہ ماں کی حیثیت سے آپ کی خدمت کرنا میرے لیے باعث اعزاز ہے. میری ماں نے کہا بیٹے میں اپنی خدمت کو نہیں چاہتی, میں اپنی خدمت گزاری کو نہیں چاہتی, میری ایک ہی تمنا ہے تم قرآن مجید کو حفظ کر لو. میں نے کہا ماں جی یہ جو 17-18 برس کی عمر کے اندر قرآن کیوں کر حفظ کیا جائے گا؟ میری ماں نے مجھے یہ بات کہی بیٹے تم کوشش کرو, میری دعائیں تمہارے ساتھ ہوں گی. حضرات گرامی قدر میں نے ایف ایس سی کے پیپر دیے, نتیجہ نہیں آیا. چند مہینوں کے اندر 18 پاروں کو میں نے یاد کر لیا. فرسٹ ایئر انجینئرنگ کی چھٹیاں آئیں میں نے 6 پاروں کو مزید یاد کر لیا. سیکنڈ ایئر انجینئرنگ کی چھٹیاں آئیں میں نے پھر قرآن کے 6 پاروں کو یاد کر لیا. حضرات گرامی قدر میں اپنے آپ کو بہت باکمال حافظ نہیں سمجھتا, میں تو معمولی سا حفظ کا طالب علم ہوں, لیکن الحمدللہ قرآن مجید کی آیت کی بات نہیں اس کے ترجمے کی بات کر لیں, اردو زبان کے اندر ترجمہ پڑھیں, انگریزی زبان میں ترجمہ پڑھیں, میں آپ کو بتلا دوں گا آپ نے کس مقام سے پڑھا ہے, آپ نے کس مقام سے اس چیز کا ذکر کیا ہے. حضرات گرامی قدر سینکڑوں مرتبہ قرآن مجید کو پڑھنے کے باوجود جو ہے اس کی تشنگی دور نہیں ہوتی, اس کی محبت دور نہیں ہوتی, اس کے ساتھ جو والہانہ وابستگی ہے وہ دور نہیں ہوتی. ایسے عالم میں کئی مرتبہ ماں جی اس کے بعد انجینئرنگ نشی ہی کے اندر دنیا سے رخصت ہو گئیں. حضرات گرامی قدر آج میں اس بات پہ غور کرتا ہوں, میری ماں نے میرے پہ بڑی شفقتیں کی ہیں, مجھ سے بڑا پیار کیا ہے, مجھے کپڑے دیے ہیں, مجھے کھانا دیا ہے, مجھے بچپن کے اندر میری غذا کا خیال کیا ہے, سکول جاتے ہوئے میرے ناشتے کا اہتمام کیا ہے. لیکن اے میری ماں تو نے جو احسان کلام اللہ کے حفظ کے ذریعے میرے پہ کیا ہے, سچی بات یہ ہے آپ کا کوئی احسان بھی اس احسان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. حضرات گرامی قدر قرآن مجید جو ہے وہ زندہ کتاب ہے, زندہ انسانوں کے سینے کے اندر موجود ہے. اور حضرات گرامی قدر اس کے ساتھ ساتھ قرآن مجید کے اندر ایک اور بھی اعجاز ہے. میں نے مختلف زبانوں کا مطالعہ کیا, مختلف زبانوں پہ غور کیا, میں نے چوسر کی جب شاعری کو پڑھا میں نے دیکھا وہ انگریزی آج نظر نہیں آتی, جب میں نے ملٹن کی انگریزی پہ غور کیا اس میں بھی کچھ آج کے دور کے ساتھ کچھ فرق نظر آتا ہے, جب میں نے میر درد کی اردو پہ غور کیا آج کی اردو سے فرق نظر آتی ہے. لیکن حضرات گرامی قدر جس وقت میں نے کلام اللہ کے اوپر غور کیا, اس کے رکوعات پہ غور کیا, اس کی آیات پہ غور کیا, اس کے الفاظ پہ غور کیا, اس کے حروف کے اوپر غور کیا, حضرات گرامی قدر پھر مجھے یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ تنزیل من رب العالمین ہے. حضرات گرامی قدر یہ جو بلسان عربی مبین ہے, زبان عربی کو بھی قرآن نے زندہ و تبندہ کر دیا. حضرات گرامی قدر 1400 برس کے دوران کئی زبانیں مٹ گئیں, کئی زبانیں نابود ہو گئیں, کئی زبانیں میں ترمیم ہو گئی, لیکن کلام اللہ کی رفت اور اس کی زبان کا عالم یہ ہے کہ آج بھی عربی زبان کا وہ لفظ جو قرآن مجید کے اندر استعمال ہوتا ہے آج بھی زندہ عربی کا حصہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے فقط کلام اللہ محفوظ نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ کی برکت سے عربی کو بھی زندہ و تبندہ کر دیا. حضرات گرامی قدر جو منزل من اللہ کتاب ہے, جس کے حقوق کو, جس کے واجبات کو میں آپ حضرات کے سامنے اصل میں رکھنا چاہتا تھا لیکن وقت کے اتصار کے پیش نظر فقط اشارے کے اوپر ہی کفایت کروں گا. حضرات گرامی قدر اس کتاب کے حوالے سے ہماری بہت سی ذمہ داریاں ہیں, ہم سب مسلمان ہیں, لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کیا کبھی ہم نے ان ذمہ داریوں کو ادا کیا؟ حضرات گرامی قدر پہلی ذمہ داری کتاب اللہ کے حوالے سے ہماری یہ ہے کہ ہمارا اس کے اوپر ایمان انمٹ ہونا چاہیے کہ یہ منزل من اللہ ہے. حضرات گرامی قدر اس ایمان کی فقط ایمان کی برکت سے نتیجہ پتا کیا نکلے گا؟ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم کفر عنهم سیئاتهم واصلح بالهم. اللہ تبارک و تعالی فقط کتاب اللہ کے پر ایمان کی وجہ سے آپ کی خطاؤں کو معاف کر دے گا, آپ کے معاملات کو سنوار دے گا. حضرات گرامی قدر ایمان کے بعد, ایمان تو الحمدللہ ہم ساروں کا ہے لیکن ایمان رکھنے کے بعد جو دوسرا حق ہے اس کو ادا کرنے والے لوگ تھوڑے نظر آتے ہیں. دوسرا حق یہ ہے اس کتاب کی تلاوت کی جائے. وہ تو جو لنگوسٹکس کا ماہر ہے, فونیٹکس کا ماہر ہے, گرامر کا ماہر ہے, واولز کا ماہر ہے, حضرات گرامی قدر دا اور دی کے فرق کو سمجھنے والا ہے, پاسٹ پارٹیسپل اور پاسٹ پرفیکٹ کے فرق کو واضح کر دینے والا ہے, لیکن تیرا عالم یہ ہے تو نے 50 برس محمد عبداللہ کی حیثیت سے گزارے, تو نے 50 برس عبدالسلام کی حیثیت سے گزارے, تو نے 50 برس عبدالرزاق کی حیثیت سے گزارے, 60 برس تک تو بڑی بڑی منڈیوں میں چلتا رہا, 65 برس تک تو بڑے بڑے کاروبار کرتا رہا,
لیکن دکھ کی بات یہ ہے تو نے پوری زندگی کے اندر قرآن مجید کی مکمل تلاوت نہیں کی. تو نے سی ایس ایس کے امتحان کے اندر تو فرسٹ پوزیشن کو حاصل کیا لیکن تو نے قرآن مجید کی تلاوت کرنا گوارا نہیں کیا. رمضان کے مہینے میں اللہ نے تجھے توفیق دی اور ان لوگوں کو جن کو توفیق ملی وہ لوگ بھی کم تھے, تو فقط سنتا رہا. تراوی کی نماز کے اندر تو نے قرآن کو سننے پہ اکتفا کیا, یہ بھی تیری سعادت مندی تھی. لیکن کتنے ہی لوگ تھے جو تراوی کو چھوڑ کے گھروں میں لیٹے رہے, بستروں میں لیٹے رہے. رمضان بھی گزر گیا لیکن تلاوت کا وقت نہیں آیا. اور حضرات گرامی قدر قرآن مجید اس قلیل تعداد کے اندر تلاوت کرنے کے باوجود بھی دنیا کے اندر سب سے بڑی تعداد کے اندر تلاوت کرنے والے اسی کتاب کے لوگ موجود ہیں. لیکن حضرات گرامی قدر جو کوئی رک رک کے تلاوت کرنے والا, کوئی ذرا تیزی کے ساتھ تلاوت کرنے والا, کوئی فصاحت و بلاغت کے ساتھ جو تلاوت کرنے والا, کوئی مخارج کا احساس کرتے ہوئے تلاوت کرنے والا, کوئی تجوید کے اصول و ضوابط کو مد نظر رکھتے ہوئے تلاوت کرنے والا, لیکن حضرات گرامی قدر تیسرے حق کو ادا کرنے والے لوگ تلاوت کرنے والوں سے بھی تھوڑے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے تیسرا حق ادا کیا وہ مزید تھوڑے ہیں. تیسرا حق کیا ہے؟ تلاوت تو کرتا رہا, لیکن کیا تم نے کبھی اس بات کے اوپر غور کیا تیرے لیے بھیجا کیا گیا ہے, تیرے لیے پیغام کیا آیا ہے؟ حضرات گرامی قدر میں نے قرآن کو سنا, میں نے حفاظ قرآن کو سنا, میں نے بڑے بڑے قرآن کے ماہر دیکھے, زیروں زبروں کے اوپر ضبط کو رکھنے والے دیکھے, تجوید کے اوپر عبور کو رکھنے والے دیکھے, لیکن قرآن کے مفہوم کو سمجھنے والے کم دیکھے. حضرات گرامی قدر اس کے ترجمے کے اوپر غور کرنے والے لوگ مزید کم نظر آئے. اور جو اس کے اوپر غور و فکر کرتے ہیں انہیں کوئی اس بات کا علم ہے کہ اللہ نے اس کو غور و فکر کے لیے آسان بنایا ہے, سمجھنے کے لیے آسان بنایا ہے. حضرات گرامی قدر لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ تو اپنے بھائی کے لیٹر کو تو بڑی توجہ سے پڑھتا ہے, اپنے باپ کے حد کو تو بڑی توجہ سے پڑھتا ہے, کسی لیڈر کے حد کو تو بڑی توجہ سے پڑھتا ہے, لیکن شہنشاہ کائنات کے مراسلے کو, شہنشاہ کائنات کی کتاب کو, علا کل شہین قدیر کے پیغام کو تو نے کبھی اس کے اوپر غور کرنا گوارا نہیں کیا, تو نے کبھی اس کے اوپر تدبر کرنا گوارا نہیں کیا. افلا یتدبرون القرآن ام علا قلوب اقفالھا, یہ قرآن پہ تدبر کیوں نہیں کرتے, کیا ان کے دل کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں؟ اور حضرات گرامی قدر غور و فکر و تدبر کرنے والے لوگ جو ہیں ان میں سے بھی عمل کرنے والے لوگ تھوڑے ہیں. حضرات گرامی قدر غور و فکر کرنے والے لوگ تو مل جائیں گے, لیکن وہ وجود کہاں سے ملیں گے جنہوں نے قرآن کو الحمد سے لے کے ناس تک اپنے وجود پہ طاری کر دیا. گھروں میں جا کے دیکھو, کئیوں کی بیٹیاں, کئی قرآن مجید کے پر غور کرنے والوں کی بیٹیاں دوپٹوں کے بغیر ہیں, چادروں کے بغیر ہیں. کئی قرآن مجید کے پر غور کرنے والوں کے بیٹے داڑھی کے بغیر ہیں, نمازوں سے دور ہیں. حضرات گرامی قدر عمل کرنے والے لوگ مزید کم ہیں, اور عمل کرنے والے لوگوں کے اندر سے جو اس کا مزید بڑا حق یہ ہے اس کی تبلیغ کی جائے, لوگوں کو سمجھایا جائے, لوگوں کو بتلایا جائے اللہ نے کیا بتلایا ہے, اللہ نے کیا سمجھایا ہے. حضرات گرامی قدر وہ لوگ مزید کم نظر آتے ہیں, حالانکہ ذمہ داری یہ تھی گھر والوں کو بتلاؤ, ہمسایوں کو بتلاؤ, یاروں کو بتلاؤ, معاشرے کو آگاہ کرو. کو انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارا, وہ آگ سے اپنے آپ کو بھی بچاؤ, اپنے اہل خانہ کو بھی بچاؤ, جس کا جہنم, جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. حضرات گرامی قدر اگر آج ہم نے قرآن کے پیغام کو عام کیا ہوتا, اگر آج ہم نے قرآن کا پیغام سنایا ہوتا تو معاملات ویسے نظر نہ آتے جیسے نظر آ رہے ہیں. حضرات گرامی قدر بدارے گناہ ویسے نظر نہ آتے جیسے نظر آ رہے ہیں, بینکوں میں سود کے کاؤنٹر ویسے نظر نہ آتے جیسے نظر آ رہے ہیں, شادی بیاہ میں ناچ گانا ویسے نظر نہ آتا جیسے نظر آ رہا ہے, ہمارے گھروں میں سود ویسے نظر نہ آتا جیسے نظر آ رہا ہے. اور حضرات گرامی قدر پیغام دینے والے یعنی دین کے دائی, دین کے تبلیغ کرنے والے اور علماء, حضرات گرامی قدر اس کا آخری حق جو ہے وہ ادا کرنے والے مزید تھوڑے ہیں. اسی کے اوپر میں اپنی گفتگو کو وائنڈ اپ کرنے والا ہوں. حضرات گرامی قدر جس نے تبلیغ کی اس نے تبلیغ کے بعد اپنی پوری ذمہ داری کو ادا نہیں کیا, اس کے اوپر ایک اور بھی ذمہ داری تھی, لوگوں کو قرآن کے پیغام سے آگاہ کرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں کو سمجھانا اس کی یہ بھی ذمہ داری تھی. یہ قرآن فقط تبلیغ کے لیے نہیں آیا بلکہ یہ قرآن تنفیذ کے لیے آیا ہے, یہ قرآن نفاذ کے لیے آیا ہے. اس قرآن کو اپنے وجود پہ لاگو کیا جائے, اس قرآن کو اپنے گھر بار میں لاگو کیا جائے, اس قرآن مجید کو اپنے ادارے میں لاگو کیا جائے, اس قرآن مجید کو اپنے شہر میں لاگو کیا جائے, اس قرآن مجید کو اپنے صوبے میں لاگو کیا جائے, اس قرآن مجید کو اپنے ملک میں لاگو کیا جائے. حضرات
گرامی قدر قرآن مجید کو پڑھنے پڑھانے والے علماء بھی کبھی میاں صاحب کو زندہ باد کہتے رہے، کبھی خان صاحب کو زندہ باد کہتے رہے، کبھی بھٹو ازم کے نعرے لگاتے رہے، وہ کون ہے جس نے اللہ کے کلام کی تنفیذ کی بات کی ہو؟ وہ کہاں ہیں وہ علماء جنہوں نے اللہ کے کلام کے نفاذ کی بات کی ہو؟ لوگ سمجھتے ہیں شاید قرآن مجید پڑھنے پڑھانے کے لیے تو ٹھیک ہے، شاید قرآن مجید دم کرنے کے لیے تو ٹھیک ہے، شاید قرآن مجید نیکیوں کے حصول کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن شاید اس کے نفاذ سے معاشروں کی زلفیں الجھی ہوئی زلفیں صبر نہیں سکتی۔ وہ یہ گمان کرتے ہیں شاید معیشت کی کشتی پار نہیں لگ سکتی، وہ یہ گمان کرتے ہیں شاید معاشی معاملات کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ حضرات گرامی قدر، اس لیے کبھی میاں صاحب کو آزماتے ہیں، کبھی خان صاحب کو آزماتے ہیں، اور ہر آنے والا پہلے سے زیادہ چیزوں کو گراتا ہے، ہر آنے والا پہلے سے زیادہ چیزوں کو جو ہے زمین بوس کرتا ہے۔ حضرات گرامی قدر، ان کو خلافت راشدہ کے ماڈل پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، صدیق کی صداقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، فاروق کی عدالت پہ غور کرنے کی ضرورت ہے، عثمان ذنورین اور علی المرتضیٰ کی جو ہے فہم اور تدبر کے پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ حضرات گرامی قدر، معیشت کی الجھی ہوئی گتھیوں کو بھی سنوارے گا تو اللہ کا کلام کا نفاذ سنوارے گا۔ میرے رب نے اس امر کا اعلان فرما دیا، وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ۔ اگر یہ تورات انجیل اور ان کے بعد اترنے والے قرآن کو قائم کرنا شروع کر دیں، اللہ اوپر سے بھی کھانے کے لیے رزق دے گا، زمین سے بھی رزق کو جاری کر دے گا۔ حضرات گرامی قدر، معیشت کے معاملات سمریں گے، لیکن کب سمریں گے؟ جب ہم خان صاحب کے محبت کو اپنے دل سے نکال کر، میاں صاحب کی محبت کو اپنے دل سے نکال کر قرآن کی محبت کے اسیر بن جائیں گے، قرآن مجید کے نظام کو قائم کرنے والے بن جائیں گے۔ ان الحکم الا للہ، حکم تو زمین کے پر اللہ کا چلنا چاہیے، الا لہ الخلق والامر، جب بنایا اس نے ہے قانون بھی اسی کا چلنا چاہیے۔ قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس، یقیناً تو پروردگار عالم ہے، لیکن تو یقیناً تو معبود برحق ہے، اسی طرح تو بادشاہ حقیقی ہے۔ حضرات گرامی قدر، اس کی عبادت کرنے والے لوگ رب ماننے والے لوگوں کے مقابلے میں کم ہیں، اور اس کو بادشاہ ماننے والے لوگ عبادت کرنے والوں میں بھی کم ہیں۔ عبادت تو کرنا چاہتے ہو لیکن قانون کسی اور کا ماننا چاہتے ہو، عبادت تو اسی کا کرنا چاہتے ہو لیکن نظام کسی اور کا چاہتے ہو، عبادت تو اسی کا کرنا چاہتے ہو قانون کسی اور کا چاہتے ہو۔ افا حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون، لوگ جاہلیت کے قوانین کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، حالانکہ حقیقی قانون پروردگار عالم کا قانون ہے، حقیقی نظام پروردگار عالم کا نظام ہے۔ جتنا نظام انسانیت کی فلاح و بہبود والا میرے رب کا نظام ہے، کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے کہ جتنے بھی تجربات کیے گئے، جتنا بھی علم حاصل کیا گیا، مشاہدے کی بنیاد کے پر، مطالعے کی بنیاد کے پر، تجربات کی بنیاد کے اندر، اس کے اندر سکم کے امکانات ہیں، لیکن میرے رب کے قانون میں سکم نہیں ہے۔ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نفس انسانی کا پتا ہے، انسان کے طبی تقاضوں کا پتا ہے، انسان کی جبلت کا پتا ہے، انسان کی نفسیات کا پتا ہے، انسان کی ضروریات کا پتا ہے، انسان کی احتیاج کا پتا ہے، انسان کی حاجات کا پتا ہے، اور کب سے پتا ہے۔ وَعَلَمُ بِكُمْ اِذْ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَإِذْ أَنتُم مَّجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، وہ تمہیں اس وقت سے جانتا ہے جب تمہارے خمیروں کو مٹی سے اٹھایا گیا، اور تمہیں اس وقت سے جانتا ہے تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی حیثیت سے موجود تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی اس کتاب کے حقوق کو ادا کرنے والے لوگوں میں شامل فرمائے۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثة بدعة وَكُلَّ بِدَعَةٍ زَلَالَةٌ وَكُلَّ زَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ حضرات گرامی قدر، قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کا زندہ معجزہ ہے جو قیامت کی دیواروں تک قائم اور دائم رہے گا، اور یہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی نبوت اور رسالت کا سب سے بڑا شاہد ہے۔ اس قرآن مجید کی خوشبو کو پا کر
اور اس کے اندر سے موجود خوبصورت الفاظ کے نورانی اثرات اور کرنوں کو پا کر انسان کا دل گواہی دیتا ہے. یہ بھی اللہ کی کتاب ہے اور جس وجود اقدس پہ نادل ہوئی وہ بھی رب کا رسول ہے. حضرات گرامی قدر اس کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے 1400 برس کے اندر کوئی اس کی نظیر کو پیش نہیں کر سکا. اس کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ یہ سینوں کے اندر ضبط ہو جاتا ہے. اس کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے کہ اس کے مضامین کے اندر کسی قسم کا تضاد نہیں ہے. اس کے منزل من اللہ ہونے کی دلیل یہ ہے جس زبان کے اندر اترا ہے اللہ نے اس زبان کو بھی زندہ و تبندہ کر دیا. اس کے حقوق ہیں, ہمیں اس کے پر ایمان بھی لانا ہے, ہمیں اس کی تلاوت بھی کرنی ہے, ہمیں اس کے مفہوم کو بھی سمجھنا ہے, ہمیں مفہوم کو سمجھنے کے بعد عمل بھی کرنا ہے, عمل کرنے کے بعد اس کی تبلیغ بھی کرنی ہے, اور تبلیغ کرنے کے بعد اس کو لاگو کرنے کی جستجو بھی کرنی ہے. حضرات گرامی قدر ہم اس بات کا مشاہدہ کرتے ہیں دنیا میں بڑے بڑے کالج کو بنایا گیا, یونیورسٹیز کو بنایا گیا جہاں پہ تھیولوجی کے ڈپارٹمنٹ قائم کیے گئے. تھیولوجی کے ڈپارٹمنٹس کے اندر بیبلیکل اسٹڈیز کو باقاعدہ طور کے اوپر ہائیلی پروفیشنل فیلڈ کے طور پہ جو ہے قائم کیا گیا. بڑے بڑے پادریوں اور بڑے بڑے جو ان کے بشپ اور پاسچر تھے ان کو وہاں پہ بطور استاد لیکچرر رکھا گیا, جن کو ہزاروں ڈالر تنہائیں دینے کے بعد وہاں پر جو ہے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے ڈپارٹمنٹ قائم کیے گئے, اور بائبل کی جو پروموشن کے لیے تمام کے تمام سرکاری خزانے سرکاری وسائل کھول دیے گئے. حضرات گرامی قدر ایک پادری ایک بائبل کا ماہر جو ہے آج اس کو روزگار کے مسائل نہیں ہیں, وہ بڑی ہینڈسم انکم کے ساتھ اپنا بڑا ہی بہترین انداز کے اندر مادی اعتبار سے گزارا کر رہا ہے, لیکن اس کے بالمقابل دینی تعلیم جو ہے وہ قربانی کے ساتھ ایثار کے ساتھ غربت کے ساتھ پسماندگی کے ساتھ پوری قوت کے ساتھ جاری و ساری ہے. ایک طرف کیتھیڈرل کا گرجا گھر ہے, ایک طرف سینٹ اینتھنی کا گرجا گھر ہے جہاں پہ بڑی بڑی مرسیڈیزیں بی ایم ڈبلیو گاڑیوں کے اوپر بیٹھ کر بڑے بڑے متمول خاندانوں کے بیٹے آتے ہیں اور وہاں سے علم دنیا کو حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ بائبل کے امپریشنز کو بھی قبول کر لیتے ہیں. لیکن یہ مسجدوں کی چٹائیوں کے اوپر بیٹھنے والے علماء جنہوں نے اپنے آپ کو قرآن مجید کی تعلیم و تدریس کے لیے وقف کیے رکھا, اور حضرات گرامی قدر کبھی ان میں سے پھر نذیر حسین محدث دہلوی پیدا ہوا, کبھی محمد حسین بٹالوی پیدا ہوا, کبھی ثناء اللہ امرتسری پیدا ہوا, کبھی انہی کے اندر سے حافظ محمد گوندلوی جیسے محدث پیدا ہوئے, کبھی انہی کے اندر سے حافظ عبد المنان وزیر آبادی جیسے حدیث کے اساتذہ پیدا ہوئے, کبھی انہی لوگوں کے اندر سے حافظ عبد المنان نور پوری جیسے زبردست قسم کے وجود پیدا ہوئے. انہی مسجدوں کی چٹائیوں نے حبیب الرحمان کو پیدا کیا, عبداللہ شیہپوری کو پیدا کیا, انہی مسجدوں کی چٹائیوں نے حضرت علامہ شہید کو پیدا کیا. حضرات گرامی قدر ہم بھی کالجوں میں پھرتے رہے, یونیورسٹیوں میں بھاگتے رہے, لیکن سچی بات ہے عزت اگر ملی, سکون اگر ملا, اطمینان اگر ملا تو انہی چٹائیوں کے اوپر بیٹھنے کے بعد ملا, اور یہیں سے ہم نے کتاب اللہ کے علم کو حاصل کیا, سنت نبی شریف کے علم کو حاصل کیا. حضرات گرامی قدر یہ جو دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کیے ہوئے ادارے ہیں ان کی بحالی کے لیے ان کی پروموشن کے لیے آپ کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. اپنے وسائل کو اپنی توانائیوں کو اپنی ہمتوں کو اپنے اوقات کو ان کے ساتھ صرف کرنے کی ضرورت ہے. حضرات گرامی قدر آپ کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اگر آپ قرآن کو غالب دیکھنا چاہتے ہیں, قرآن کو معاشرے کے اندر حاکم دیکھنا چاہتے ہیں, تو آپ میں سے ہر شخص جو ہے اپنے ایک ایک بیٹے کو ہمارے حوالے کرے. حضرات گرامی قدر اپنا ایک ایک بیٹا ہمیں دے, ہم انشاءاللہ اس کے بیٹے کو پڑھائیں گے, اس کو چمکائیں گے, اس کو قرآن و سنت کے علم سے لبریز کریں گے. حضرات گرامی قدر پھر وہی بیٹے جو ہیں انشاءاللہ ملت کا مستقبل بنیں گے, پھر انشاءاللہ وہی بیٹے جو ہیں ملت کے روشن علماء بنیں گے, انشاءاللہ وہی بیٹے جو ہیں اپنے باپوں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے, وہی بیٹے جو ہیں اپنی ماؤں کی محبت کا حق ادا کریں گے, وہی بیٹے جو ہیں قیامت کے دن جو ہیں انشاءاللہ تمہارے لیے سفارش کریں گے, وہی بیٹے جو ہیں جامع کوثر کے وارث بنیں گے. حضرات گرامی قدر میری سنسیئر اپیل ہے آپ سے کہ اپنے بیٹوں کو ایک ایک بیٹے کو ہمارے حوالے کیجئے, آج ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے. الحاد اپنے پنجوں کو گاڑے ہوئے ہے, ظلم اپنے پورے عروج کے پر ہے, لا دینیت کے لمبردار ہر وقت ٹی وی کے پر ریڈیو کے پر بیٹھ کے پروپیگنڈا کر رہے ہیں. حضرات گرامی قدر جو میں کر سکتا تھا میں کرتا رہا, جو میرے بھائی کر سکتے تھے وہ کرتے رہے, جو ڈاکٹر ذاکر نائک کر سکتا تھا وہ کرتا رہا, لیکن یہ کام اس طرح نہیں ہوگا. ہر گھر میں سے ایک بیٹا آپ کو دینا پڑے گا اللہ کے دین کے غلبے کے لیے, الحاد کا مقابلہ کرنے کے لیے, لا دینیت کا مقابلہ کرنے کے لیے, حیا کے کلچر کو عام کرنے کے لیے, بے حیائی کے سامنے بند باندھنے کے لیے, نظام اسلام کی سر بلندی کے لیے, حتم نبوت کی چوکھٹ کے تحفظ کے لیے, اللہ کی کبریائی کے نعرے کو لگانے کے لیے, اور ظالموں کو اس ملک سے بھگانے کے لیے.
حضرات گرامی قدر ہمیں ایک ایک بیٹا انشاءاللہ آپ اپنے ایک ایک بیٹے کو دینے کے لیے انشاءاللہ تیار ہیں حضرات گرامی قدر اپنے بیٹے ہمیں دیجئے انشاءاللہ ان کو اپنے سگے بیٹے سمجھ کے انشاءاللہ ان کو عرش والے کی محبت کو بھی پلائیں گے کالی کملی والے کی محبت کو بھی ان کے اندر پلائیں گے اور انشاءاللہ قرآن کے نور سے انشاءاللہ اللہ سے دعا مانگے اللہ ان کے سینے کو منور فرما دے گا حضرات گرامی قدر اپنے مرکز کے ساتھ بھرپور تعاون کیجئے انشاءاللہ یہ اسلام کا کلا بنے گا اور یہاں سے انشاءاللہ دین کے عالم اور حافظ پیدا ہوں گے اور ایک ساتھی تھے جو بڑے بدحالی کا شکار ہوئے ان سے فراڈ بھی ہوا وہ بھی یہاں پر موجود تھے ان کے ساتھ بھی تعاون فرما دیجئے حضرات گرامی قدر جمعے کے بعد لارنس روڈ سے بھی بھرپور تعاون فرمائیے اور ساتھیوں کا دھوکہ فراڈ ہوا ان کے ساتھ بھی تعاون فرمائیے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین